शालोम अलैकुम, अस्सलाम अलैकुम। अलहक, खुदा का प्यारा नाम, सच्चा नाम। यकीनन खुदा हक है, वो बरहक है। तो हम यहाँ सिर्फ हक और सिर्फ हक की बात कर रहे हैं, और वो हक है किताब मुक़द्दस। जी हाँ, इसकी तस्दीक कुरान मजीद देता है, बार बार देता है। कोई भी ऐसा सफ़ा नहीं है कुरान मजीद का जब शुरुआत में हम देखते हैं जहाँ पर कोई ना कोई ज़िक्र किताब मुक़द्दस का ना आता हो। किताब मुक़द्दस से जुड़ा हुआ है कुरान मजीद, क्योंकि किताब मुक़द्दस तो बहुत पहले लिखी गई थी, लेकिन कुरान मजीद इस तरह से लिखा गया बाद में जैसे कि वो तस्दीक दे रहा है इन किताबों की जो किताब मुक़द्दस में मुहैया है, जैसे तौरात, ज़बूर, इंजील और नबियों के सहीफ़े। जी, इसीलिए हर मुसलमान के ऊपर ये बात आयद होती है कि उसे कुरान मजीद की पाबंदी के तहत किताब मुक़द्दस का मुताला करना चाहिए। जी हाँ, हम यहाँ पर आपको इसलिए बता रहे हैं कि आपको मुताला करना बहुत ज़रूरी है, आपका इस किताब में अपना ध्यान लगाना बहुत ज़रूरी है। तो मैं चाहूँगा कि आप कोई ऐसा किस्सा बताएं किताब मुक़द्दस से जो हमारे सुनने वाले जो हैं उससे वाकिफ़ भी हैं, जिन्होंने कुरान शरीफ पढ़ी है, और वो ये जान सके कि किताब मुक़द्दस किस तरह से उसको बयान करती है। देखिए किस्से तो बहुत है वाक़ई, जी, और हम इस वाक़े को भी बयान कर चुके हैं एक एपिसोड में, लेकिन यहाँ फिर से बयान कर रहे हैं। जी, जिस वक़्त इज़राइल कौम मुल्क मिस्र से निकली जी, और उन्होंने बहरे कुलज़म को क्रॉस किया, जी, तो वही बहरे कुलज़म है जिसमें से पानी दो हिस्से हो गया और इज़राइल कौम बच निकली। जी, और वही कौम बहरे कुलज़म है जिसने इनको मिस्रियों को गर्क कर दिया। जी हाँ। तो उसका यहाँ किस्सा इस तरीके से दिया है। इस पे तो बहुत ज़बरदस्त एक फिल्म भी बनी थी, द टेन जी हाँ, कमांडमेंट्स। 10 कमांडमेंट्स। जी हाँ, मैं एक आयत पढ़ रहा हूँ सूरा यूनुस, और उसकी 10 क्या नाम 90 आयत, 10 बाब की 90 आयत जी, कह जी। लीजिए कुरान मजीद। और हमने बनी इसराइल को दरिया से पार कर दिया, तो फिरौन और उसके लश्कर ने सरकशी की और ज़बरदस्त तरीके से उनका ताक़ुब किया, जी, उनका पीछा किया। जी हाँ, यहाँ तक कि जब उसको गर्क के अजाब ने आ पकड़ा तो कहने लगा, मैं ईमान लाया कि जिस खुदा पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं उसके सिवा कोई माबूद नहीं, मैं फर्मा बरदारों में हूँ। जी। ये फर्मा बरदारों में हूँ वो शख्स है जो ये किस्सा बयान कर रहा है। जी हाँ, यानी कि जिसने ये किस्सा बयान किया है, जिस पर ये वही नाजिल हुई है, या जो भी आप इसे कहते हैं, जी, वो आदमी कहता है कि मैं ईमान लाया उस वाक़े पे, और उस वाक़े का पूरा ज़िक्र किताब मुक़द्दस में आपके लिए मिलेगा। आप उसे पढ़ सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि ये ख़ास तौर से ये जो वाक़या है कहाँ पर किताब मुक़द्दस में मुंदरज है। जी, हम देखेंगे खुरूज की किताब, उसका 14वां बाब, चैप्टर 14, वो पूरा का पूरा आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, लेकिन मैं चंद आयत जो हैं चुनकर आपको बताता हूँ। आयत 5वीं आयत वो ये है, जब मिस्र के बादशाह को खबर मिली कि वो लोग चल दिए, यानी कि बनी इसराइल, तो फिर फ़िरौन और उसके खादिमों का दिल उन लोगों की तरफ से फिर गया, और वो कहने लगे, हमने ये क्या किया कि इज़राइलियों को अपनी खिदमत से छुट्टी देकर उनको जाने दिया। जी हाँ, कुछ बात समझ में आ रही है आपके? वो पछता रहे, इजराइलियों को भेज कर पछता रहे। और आप लोगों ने अक्सर ये बयान सुना होगा, कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपने सुना होगा, तो ज़रूर आपको कुछ ना कुछ याद आ रहा होगा। फिर मैं 10वीं आयत पढ़ूंगा। और जब फ़िरौन नज़दीक आ गया तब बनी इसराइल ने आँख उठाकर देखा कि मिस्री उनका पीछा किए चले आते हैं, और वो नहायत खौफज़दा हो गए। तब बनी इसराइल ने खुदावंद से फरियाद की। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि फ़िरौन जो है पीछा करता है, और ये फंस जाते हैं। एक तरफ समुंदर है, एक तरफ बियाबान है, कहीं जाने का रास्ता नहीं, पीछे से ये लोग चले आ रहे हैं, एक तरफ ऐसी जगह है जहाँ पर कोई जा नहीं सकता। तो ये घिर गए हैं, और तब परेशान होकर ये फरियाद करते हैं। जी हाँ, 13वीं आयत में लिखा है, तब मूसा ने लोगों से कहा, डरो मत, चुपचाप खड़े होकर खुदावंद की नजात के काम को देखो जो वो आज तुम्हारे लिए करेगा।
نجات کا کام جو خدا آج تمہارے لیے کرے گا، کیونکہ جن مصریوں کو تم آج دیکھتے ہو ان کو پھر کبھی ابد تک نہ دیکھو گے، ابد تک نہ دیکھو گے۔ اور پھر 14ویں آیت، خداوند تمہاری طرف سے جنگ کرے گا اور تم خاموش رہو گے۔ یہاں پر خدا جو ہے وہ اتر آیا ہے اور ان کی جانب سے اب وہ جنگ لڑنے جا رہا ہے۔ 21ویں آیت میں ہے، پھر موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھایا اور خداوند نے رات بھر تند پوربی آندھی چلا کر اور سمندر کو پیچھے ہٹا کر اسے خشک زمین بنا دیا اور پانی 2 حصے ہو گیا، اور بنی اسرائیل سمندر کے بیچ میں سے خشک زمین پر چل کر نکل گئے اور ان کے دہنے اور بائیں ہاتھ پانی دیوار کی طرح تھا۔ جی ہاں، پانی دیوار کی طرح تھا۔ اور مصریوں نے تعاقب کیا اور فرعون کے سب گھوڑے اور رتھ اور سوار ان کے پیچھے پیچھے سمندر کے بیچ میں چلے گئے۔ اور رات کے پچھلے پہر خداوند نے آگ اور بادل کے ستون میں سے مصریوں کے لشکر پر نظر کی اور ان کے لشکر کو گھبرا دیا۔ 27 سے 31 تک، اور موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھایا اور صبح ہوتے ہوتے سمندر پھر اپنی اصلی قوت پر آ گیا اور مصری الٹے بھاگنے لگے، اور خداوند نے سمندر کے بیچ ہی میں مصریوں کو تہ و بالا کر دیا۔ اور پانی پلٹ کر آیا اور اس نے رتھوں اور سواروں اور فرعون کے سارے لشکر کو جو اسرائیلیوں کا پیچھا کرتا ہوا سمندر میں گیا تھا غرق کر دیا، اور ایک بھی ان میں سے باقی نہ چھوڑا۔ پھر بنی اسرائیل سمندر کے بیچ میں سے خشک زمین پر چل کر نکل گئے اور پانی ان کے دہنے اور بائیں ہاتھ دیوار کی طرح رہا۔ تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے خدا نے یہ کام کیا۔ قرآن مجید اس بات کی تصدیق دیتا ہے، اور وہاں پر یہ جملہ بھی آتا ہے کلام میں کہ میں تو ایمان لے آیا ہوں اس بات پر جو اسرائیلیوں کے ساتھ ہوا تھا۔ اور وہ بات بالکل کتاب مقدس میں بیان کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ مندرج ہے، جسے آپ خود جا کے پڑھ سکتے ہیں، تشویش کر سکتے ہیں اور اپنا ایمان جو ہے خدا پر لگا سکتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ ضعیف نہیں ہوا ہے، نہ تو ہم کہتے ہیں کہ وہ منسوخ ہوا ہے، کیونکہ خدا خود اس کا کلام ہے۔ وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں، آپ کہیں گے کلام صرف ایک کتاب ہوتی ہے، کلام صرف وہ چیز جو لکھی ہوتی ہے۔ آپ ذرا سمجھا دیجئے کہ کلام اور خدا ایک کیسے ہوتے ہیں۔ دیکھیے، کلام اور خدا اس طریقے سے ہیں، میں ایک دنیائی تمثیل دے رہا ہوں۔ اگر کوئی بادشاہ کسی انسان کو پیغام بھیجتا ہے جی، اور وہ انسان سامنے والا اس پیغام کو ٹھکرا دیتا ہے تو اس نے اس بادشاہ کو ٹھکرا دیا، جی، اس کے کلام کو ٹھکرایا تو اسے ٹھکرا دیا۔ جی ہاں، اسی طریقے سے اگر ہم خدا کے کلام کو ٹھکراتے ہیں تو ہم خدا کو ٹھکراتے ہیں، یا ہم خدا کے کلام کے بارے میں کچھ غلط بولتے ہیں تو ہم خدا کے بارے میں بولتے ہیں، کیونکہ خدا کا کلام بھی خدا ہے۔ اور یہاں یوحنا رسول کی انجیل اور اس کا 1، 2، 3 میں کہتا ہے ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا، اور کوئی بھی چیز بنا اس کے وسیلے نہیں بنی، بلکہ سب چیزیں اس کے وسیلے اور اس کے لیے بنی۔ اور 14 آیت میں کہتا ہے کلام مجسم ہوا، یعنی خداوند یسوع مسیح کی شکل میں۔ قرآن بھی کئی جگہ کہتا ہے کہ وہ اللہ کا کلمہ ہے، کلام ہے۔ تو اس لیے ہم اگر مسیح کو ٹھکراتے ہیں یا مسیح کے بارے میں کچھ غلط بولتے ہیں تو ہم خدا کے بارے میں بولتے ہیں۔ بے شک، بے شک۔ اب آپ کے سامنے ایک بات میں رکھنا چاہتا ہوں، خاص طور سے ہمارے جو ناظرین ہیں، کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ کتاب مقدس جو ہے وہ ضعیف ہو گئی ہے، بدل دی گئی ہے، یا یہ کہ اسے منسوخ کر دیا گیا ہے، تو آپ ایک قسم کا تضاد پیدا کرتے ہیں۔ کیسے؟ جیسے آج ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا، قرآن مجید میں جو باتیں لکھی ہیں یہاں پر آپ دیکھیں گے، ان میں سے ایک چیز کو آپ قبول کر رہے ہیں، دوسری چیز کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ منسوخ ہو گئی۔ مطلب یہ جو چیز ہوئی ہے، یہ جو واقعہ ہوا ہے، یہ بھی منسوخ ہو گیا، اسی میں سے لی گئی ہے۔ جی، اور اس کو آپ منسوخ کر رہے ہیں، مطلب آپ اس کو بھی منسوخ کر رہے ہیں۔ جو اوریجنل کاپی ہے اس سے جو چیزیں لی گئی ہیں، آپ کہتے ہیں کہ اوریجنل کاپی کو آپ رکھ دیجئے ایک جگہ۔ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ تو عزیزوں، یہیں پر ہم اپنا ایپیسوڈ اس وقت ختم کر رہے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں اور کچھ خاص باتیں آپ کے سامنے لے کر آئیں گے۔
جن سے آپ کا دل جو ہے کھل جائے گا، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی اور آپ سمجھیں گے کہ سچائی کیا ہے، حق کیا ہے۔ اب اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ خدا حافظ۔